अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान ज़ोहेब मुज़फ़्फ़र और आप देख रही हैं मेरा यूट्यूब चैनल अनमोल और मुखलिस लोगों की इस्लामी दुनिया। आज हम जिस मौजू के ऊपर वीडियो बनाने जा रहे हैं वो पाकिस्तान का आज़ादी का दिन है, जिस हवाले से हम आज बात करने जा रहे हैं। और आज पाकिस्तान की आज़ादी के दिन के हवाले से हम तफसीली बातचीत करेंगे, क्योंकि ये आज़ादी जो पाकिस्तान की आज़ादी है, हमें ये एक प्लेट के अंदर सजी सजाई मिल गई है, इसलिए हम इन चीज़ों की कदर नहीं करते। आप देखेंगे कि 14 अगस्त वाले दिन हमारे लोग गाने गा के, फिल्में देख के, ड्रामे करके, झंडियाँ लगा कर और इसी तरह दुनिया की बेहयाई और बुराई करके इस दिन को मनाते हैं। हमारी नौजवान नस्ल पता नहीं किस जानिब जा रही है। हालांकि आज़ादी का कतई ये मकसद नहीं था और ना ही इसका कोई इस तरह का कोई मतलब है। आज़ादी हमें जो मिली थी वो इस कलमे की बुनियाद पर मिली थी, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। इस कलमे की बुनियाद पर हमें आज़ादी मिली थी। अंग्रेज़ों से हमने निजात हासिल की थी, मुँह से निजात हासिल की थी। ये वो अजीम दो शख्सियात थी जिनकी वजह से ये पाकिस्तान माज से वजूद में आया था। एक इल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह और दूसरे कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना। इन दोनों बुज़ुर्ग शख्सियात ने इंतहाई मेहनत करके, कोशिश करके इस वतन को अंग्रेज़ से और हिंदुओं से आज़ाद करवाया था और वो हमें ग़ुलामी से निकाल के आज़ादी की तरफ रहनुमाई करने वाले लीडर थे। और वही बहुत बड़े अजीम और बुलंद मकाम मर्तबा वाले लीडर थे जिन्होंने हमें ग़ुलामी की जंजीरों को तोड़ के आज़ादी के बुलंद मुकाम पर फायज करने के लिए अपनी पूरी कोशिश की। आज हम आज़ाद तो हैं लेकिन हमारी सोच ग़ुलामों वाली है। आज हम आज़ाद तो हैं लेकिन हमारे जहन ग़ुलामों वाले हैं। आज हम आज़ाद तो हैं लेकिन हमारी फ़िक्र ग़ुलामों वाली है। लेकिन कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और इल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने कतई हमें ये सोच नहीं दी थी। तो इस यौम आज़ादी वाले दिन मैं आपको बताना चाहता हूँ, बड़े ही अफसोस की बात है, इंतहाई अफसोस की बात है। मैं किसी के ऊपर तनकीद नहीं करना चाहता, लेकिन आपको अपने दिल के ज़ख्म दिखाना चाहता हूँ। इंतहाई अफसोस की बात है, हमारे मुल्क के अंदर कई लोगों को पता तक नहीं होता कि हमारे मुल्क के कई लोगों को इस बारे में इल्म ही नहीं है कि 14 अगस्त को क्या हुआ था, या 14 अगस्त क्या है, या आज़ादी क्या होती है। काफ़ी सारे ऐसे लोग होंगे जिनको 14 अगस्त की अहमियत का भी पता नहीं है। 14 अगस्त हमारे लिए एक ईद का दिन है। 14 अगस्त ही वो अजीम दिन है जिस दिन पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया था। 14 अगस्त ही वो अजीम दिन है जिस दिन हमें हिंदुओं और अंग्रेज़ों से निजात मिली थी और आज़ादी मिली थी। हमें अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए कि हम एक मुसलमान और एक अलग स्टेट, अलग रियासत में रहते हैं जिसे पाकिस्तान कहते हैं। और पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, इसी नारे के ऊपर ये पाकिस्तान बना था। ये अलग बात है कि आज हम बतौर कौम इन तकाज़ों को पूरा करने से कासर हैं और मिन हैसुल कौम हम पूरा कर भी नहीं रहे जिसकी खातर हमने ये मुल्क लिया था। हमने एक मुल्क ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बुनियाद पर लिया था। बड़ी ही अफसोस की बात है कि आज हम इसके तकाज़ों को पूरा नहीं कर रहे हैं। लेकिन मैं इंतहाई अहम बात आपको बताना चाहता हूँ कि आज़ादी हमें जो प्लेट में सजी सजाई मिल गई है, ये ऐसे नहीं है। हम ये समझते हैं कि गाने गा कर, फिल्में ड्रामे करके, देख के, टीवी शोज़, टॉक शोज़ और इसी तरह के दिगर खुराफात करके हम आज़ादी का वो जो मकसद था वो हासिल कर लेंगे, वो मिशन हमारा पूरा हो जाएगा। कतई ऐसा नहीं है। ये जो हम आज़ादी मनाना चाह रहे हैं, गाने गा के, फिल्में देख के, बेहयाई करके, उरानी और फाशी फैला के, ये आज़ादी का कतई मकसद नहीं था और ना ही इस तरह की आज़ादी के लिए ये मुल्क आज़ाद हुआ था। हमें ये मुल्क कलमे की बुनियाद पर मिला था और अल्लाह और उसके रसूल के अहकामात मानने की बदौलत ही मिला था। और उसके ऊपर में ये मुल्क अल्लाह और उसके रसूल की इताअत और फरमाबरदारी में गुजारने के लिए मिला था। लेकिन हमने इसकी कदर ना की और आज हम ज़लील और रुस्वा दुनिया जहान के अंदर हो चुके हैं। हमारी रसवाई का पस मंज़र ये भी है कि हमने उस तालीमात को छोड़ दिया जो हमें ज़रूरी थी, जो हमारे लिए इंतहाई अहम थी। तो इस हवाले से मैं मज़ीद ये गुजारिश करना चाहूँगा कि हमारे असलाफ़ ने जो कुर्बानियाँ इस इस्लाम के लिए दी हैं उनको ज़ाया ना कीजिएगा, उनको रायगा ना जाने दीजिएगा। हमारी नौजवान नस्ल पता नहीं किस जानब चली जा रही है। अब इस यौम आज़ादी के दिन आप देख लेंगे कि नौजवान नस्ल, ख़ुसूसन ये नौजवान जो लड़के हैं, आप देखेंगे कि ये अपने मोटरसाइकिलों से बांसुरियाँ निकलवा के शुरू हुआ करते हुए मोटरसाइकिलों पे और लोगों को तंग और परेशान करते हुए नज़र आएंगे। और इसी तरह लड़कियाँ उनके लड़कों के ऊपर फूल निछावर करती हुई नज़र आएंगी और लड़के और लड़कियाँ दोनों एक दूसरे के साथ
اس طرح کے کام کرتے ہوئے نظر آئیں گے، اور ڈانس کرنے والے کام بھی آپ کو اس حوالے سے نظر آئیں گے، اور لڑکیاں خصوصاً اپنے گالوں کے اوپر پاکستان کے جھنڈے بنواتی ہوئی اور پھر گلی گلی کوچے کوچے پھرتی بے حیائی اور برائی پھیلاتی ہوئی نظر آئیں گی۔ تو اسلام کا اور اسی طرح پاکستان کا قطعاً یہ مقصد نہیں تھا۔ ہم ان تقاضوں کو پورا قطعاً نہیں کر رہے ہیں جس وجہ سے ہمیں یہ آزادی ملی تھی۔ ہمارے بزرگوں نے، ہمارے بڑوں نے اس پاکستان کو حاصل کرنے کے لیے نہ جانے کتنی قربانیاں دی ہیں۔ ہم سوچ بھی نہیں سکتے، ہم غور بھی نہیں کر سکتے، ہم فکر بھی نہیں کر سکتے کہ ہمارے اسلاف نے، ہمارے بزرگوں نے، ہمارے بڑوں نے اس پاکستان کو حاصل کرنے کے لیے کتنی کتنی بڑی بڑی قربانیاں دی ہیں، اور انہوں نے ہمیں یہ قربانیاں دے کے درس دیا ہے کہ اگر آزادی کے لیے آپ کو اپنی جان تک دینی پڑے تب بھی دے دو، لیکن آزادی حاصل کرو۔ اور انہوں نے یہی کیا۔ آزادی حاصل کرنے کے لیے کتنے ماؤں کے بیٹے لہوحان ہو گئے، کتنے گھر اجاڑ دیے گئے، کتنے لوگوں کو بے دردی سے قتل کر دیا گیا، کتنے ہی ایسے لوگ تھے جن کو بے رحمی سے مار دیا گیا، کتنے ہی ایسے لوگ تھے جو بے گناہ موت کے منہ میں چلے گئے، اور کتنے ہی ایسے لوگ تھے جو وہاں سے اپنے اسلام کو، دین کو بچاتے ہوئے وہاں سے ہجرت کر کے پاکستان آ گئے۔ یہی ہمارا پس منظر تھا۔ اسی وجہ سے ہم نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی بنیاد پر یہ آزادی حاصل کی تھی، کیونکہ قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ کا ایک دو قومی نظریہ تھا کہ بر صغیر میں دو قومیں رہتی ہیں، ایک ہندو اور ایک مسلمان، دونوں بڑی بڑی قومیں ہیں، لیکن دونوں کے طور طریقے، رہن سہن کے طریقے سلیقے ایک دوسرے سے بالکل مختلف ہیں، یہ کبھی بھی اکٹھے نہیں رہ سکتے۔ یہ ایسے ہی ہوگا جیسے تیل اور پانی کو مکس کرنے والی بات ہے۔ تو اس حوالے سے پھر قائد اعظم محمد علی جناح نے اور علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے بے انتہا کوششیں کی، پھر یہ پاکستان معرض وجود میں آیا۔ آپ دیکھ سکتے ہیں، آپ جانتے ہیں، آپ کے علم میں ہے اور آپ کے نوٹس میں ہے کہ ہندو گائے کا پیشاب پیتا ہے اور اس کو اپنی ماں کے برابر درجہ دیتا ہے، جبکہ مسلمانوں کے اندر یہ بات نہیں ہے۔ مسلمان اس کا گوشت کھاتے ہیں، اس سے دودھ حاصل کرتے ہیں۔ تو یہ اگر یہ دونوں قومیں ایک جگہ پہ اکٹھی رہتی وہاں پہ فتنہ برپا ہوتا، اس لیے یہ دونوں قومیں الگ الگ ہوئیں اور ایک الگ وطن پاکستان بن گیا۔ اس پاکستان میں ہم سب رہ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ ہمیں آزادی نصیب ہوئی ہے، اور جب قوموں کو آزادی ملتی ہے تو پھر وہ فحاشی و عریانی والے کام نہیں کرتے، اور جب قوموں کو آزادی ملتی ہے تو پھر وہ یہ ڈرامے، فلمیں، گانے اور اسی طرح غلط کام اور اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانیاں کر کے، نمازیں چھوڑ کے کبھی بھی اس طرح کی آزادی حاصل نہیں کرتے۔ وہ اللہ اور اس کے رسول کی تابعداری کر کے اپنے آپ کو منواتے ہیں۔ جس طرح کہ سیدنا موسیٰ علیہ السلام کی قوم کو آزادی ملی، تو جب ان کو آزادی ملی تھی تو انہوں نے اس آزادی کے دن روزہ رکھا تھا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جس دن فتح مکہ کیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فاتح تھے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شکرانے کے طور پہ نوافل ادا کیے۔ ہمیں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ ہمیں یہ ملک پاکستان ایک آزاد ریاست اور اسٹیٹ کی صورت میں ملا ہے۔ ہمارے بزرگوں نے اس حوالے سے قربانی، ہماری کوئی بھی قربانی نہیں ہے، اس لیے ہمیں اس بات کا احساس بھی نہیں ہے۔ ہمیں اس کا احساس کرنا چاہیے، ہمیں قدر کرنی چاہیے، ہمیں اپنے بزرگوں کی، اپنے اسلاف کی قربانیوں کو ضائع نہیں کرنا چاہیے۔ آج ہم گانے گا کے، فلمیں اور ڈرامے کر کے، ڈانس کر کے اور اسی طرح بے حیائی اور عریانی والے کام کر کے اپنے بزرگوں کی روح کو تڑپاتے ہیں۔ اپنے بزرگوں کی روحوں کو تسکین دینے کے بجائے ہم ان کو جلانے کی کوشش کرتے ہیں، اور ایک مسلمان کا یہ وتیرہ قطعاً نہیں ہونا چاہیے۔ ایسا کبھی بھی نہیں ہوا کہ مسلمانوں کو آزادی ملی ہو اور انہوں نے خوشی میں اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرنی شروع کر دی ہو۔ جن بھی قوموں کو آزادی ملتی ہے تو وہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے ہوئے، اللہ اور اس کے رسول کی بات مانتے ہوئے اپنی آزادی کے دن کو اسی طرح مناتے ہیں جس طرح اللہ اور اس کے رسول نے۔ کتنے ہی ایسے لڑکیاں اور لڑکی ہوں گے جو 14 اگست کو نماز تک نہیں پڑھیں گے، کتنے ہی ایسے لوگ ہوں گے جو بے حیائی اور برائی میں پورے ملوث ہوں گے، حالانکہ آزادی کا یہ مقصد قطعاً نہیں تھا، آزادی کا قطعاً یہ مقصد نہیں تھا۔ آج ہم آزاد تو ہیں لیکن ہماری سوچ غلام ہے، آج ہم آزاد تو ہیں لیکن ہمارے نظریات غلام ہیں، آج ہم آزاد تو ہیں لیکن ہماری تمام کے تمام آنکھ کان سب کے سب غلام ہیں۔ کن کے؟ ہندوؤں کے۔ ہم انہی کا کلچر اپنائے ہوئے ہیں، ہم انہی کی نقل مکانی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ آپ زندگی کا کوئی بھی شعبہ لے لیں، ہم ہندوؤں اور عیسائیوں والے وہی کلچر جو اس دور میں تھے آج بھی ان کو اپنائے ہوئے ہیں، حالانکہ ایسا نہیں تھا، اور مسلمان کو یہ ایسا زیب بھی نہیں دیتا ہے۔
تو ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ اپنے اسلاف کی قربانیوں کو یاد رکھیں۔ یہ قربانی کا وہ عظیم دن ہے جو ہمیں یاد دلاتا ہے کہ اس دن آپ کے بزرگوں نے، آپ کے اسلاف نے کتنی قربانیاں جھیل کر اس ملک پاکستان کو حاصل کیا تھا، جس کو ہم ٹکے ٹکے کے لیے اب بیچ رہے ہیں، اور ہم اس کے اندر کسی قسم کا کوئی وہ کام نہیں کر رہے جس کو میں آخر میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ آپ کا میزبان زہیر مظفر، فی الحال کے لیے اللہ حافظ، ملتے ہیں نیکسٹ اگلی